اس یہاں رکھ دو, اس ایسے کر دو, سامنے زیادہ قریب ہے, اس کو یہاں رکھ دو. ادھر کرو, ادھر کرو, اس کو ادھر کرو. اور جو ادھر سے فی مذمۃ المرسلین الذین یسعون الفساد فی الارض, سورۃ المائدہ تفسیر ابن کثیر. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. الحمد لله الله تبارك وتعالى کی رحمت سے سورۃ المائدہ کی یہ آیات مبارکہ جس میں پہلے حکم جہاد تھا کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی قوم کو لے کر جہاد کریں اور ارض المقدسہ میں داخل ہوں, لیکن قوم نے انکار کر دیا کہ وہاں ان فیہا قوم جبارین, کہ وہاں بڑی طاقتور اور سرکش قوم ہیں, ان کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے, جب تک وہ نہ نکلیں ہم داخل نہیں ہوں گے. یہ الحمدللہ آپ نے پڑھ لیا. حتیٰ کہ انہوں نے, ایک تو ہوتا ہے نا انکار, ایک ہے گستاخی بھی ساتھ. تو قوم بنی اسرائیل نے انبیاء علیہ السلام کے شان میں ہمیشہ عیارانہ مکارانہ اور گستاخانہ رویہ روا رکھا, حتیٰ کہ نعوذ باللہ اس لفظ پر بھی آ گئے کہ فذهب انت وربک فقاتلا, کہ موسیٰ علیہ السلام آپ جائیں, آپ کا خدا جائیں, جا کر لڑیں, ہم تو یہیں بیٹھے, ہم نہیں لڑتے. موسیٰ علیہ السلام انتہائی مایوس ہوئے, انتہائی غمناک ہوئے اور عرض کیا قال رب انی لا املک الا نفسی واخی ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین, کہ یا اللہ میرا زور تو بس میری جان پہ چلتا ہے یا میرے بھائی پہ چلتا ہے, اس کے سوا تو نہیں چلتا, اب ان کے اور ہمارے درمیان میں جدائی کریں, فیصلہ فرمائیں. اللہ نے اس قوم کو یہ سزا دی کہ اگر انہوں نے آپ کا انکار کیا ہے اور جہاد سے منہ موڑا ہے تو جو قومیں جہاد سے منہ موڑتی ہیں وہ ذلیل ہو جاتی ہیں. تو اللہ نے بھی ان کو یہ سزا دی کہ یتیہون فی الارض اربعین سنتاً یتیہون فی الارض, کہ چالیس سال تک یہ اسی زمین میں پھرتے رہیں گے.
اور وہ زمین کون سی تھی؟ یہ صحرا سینا جو مصر اور شام کے درمیان میں ہے. یعنی ایسا عذاب ان پر تھا کہ وہ گویا کہ بغیر کسی دیوار کے، بغیر کسی فوج کے، بغیر کسی سیکورٹی کے اللہ کی قید میں آ گئے کہ اب وہ نکلنا چاہتے ہیں اپنا مصر لوٹ جائیں، نہیں لوٹ سکتے. شام وہ ڈر کے مارے داخل نہیں ہوتے، اور کبھی اگر ارادہ بھی کریں سفر کرنے کا تو ساری رات سفر کرتے رہتے ہیں، صبح دیکھتے پھر وہیں کھڑے ہیں. تو 40 سال تک ان کو یہ سزا ملی. اس واقعے کے بعد پھر اللہ نے اگلی آیات میں قصہ بیان فرمایا کہ وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، کہ سچا واقعہ، چونکہ قرآن جو کہتا ہے وہ حق ہوتا ہے، نبی جو فرماتے ہیں وہ حق ہوتا ہے. ان هَذَا لَهُوَ الْقَصَصُ الْحَقُّ، جہاں بھی اللہ نے کوئی خبر دی آگے صاحب بتایا ہے کہ یہ سچی اور پکی بات. اسی طرح فرمایا تھا کہ ان هَذَا عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ، ان عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ قَوْلُ الْحَقِّ، نحن نقص علیک نبأهم بالحق، ہر یا حق. معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی خبر اللہ دینے والا ہو اور زبان رسول اللہ کی ہو تو اس میں کوئی شک ہو نہیں سکتا، مسوا کافروں کو. کافر تو خیر شک کرتے ہیں. تو ابن آدم کا قصہ یہ تھا کہ اللہ نے ایک نظام قائم فرما دیا آدم علیہ السلام کی شریعت میں کہ جو ہوا کے بطن سے، اور جب بھی پیدا ہوتے خدا کی شان ہے تو ہم جوڑے پیدا ہوتے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی. اچھا اب دوسرے بدن سے پھر جو پیدا ہوں گے وہ بھی ایک لڑکا اور ایک لڑکی، تو جو کٹھے پیدا ہوئے ہیں یہ تو حقیقی بہن بھائی ہیں، ان کا تو آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن جو دوسرے حمل سے پیدا ہوا ہے ان کا نکاح ہو سکتا، یا لڑکا اس کا ہو لڑکی اس کی ہو. اس کو کہتے ہیں اختلاف البطون، کہ بھائی فرق یہ آ گیا کہ ایک پہلے حمل سے ہے ایک دوسرے حمل سے. تو ایک حمل میں حضرت حابیل اور ان کی بہن پیدا ہوئی، اور دوسرے حمل میں قابیل اور اس کی بہن پیدا ہوئی. حابیل قابیل یہ دونوں نام ہیں اور حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں، اور یہ سلبی بیٹے ہیں. ویسے تو ساری دنیا آپ کی اولاد ہے نا، کلکم بنو آدم، تم سب آدم کی اولاد ہو. وہ آدم من تراب، اور آدم کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا ہے، لیکن یہ سلبی اولاد ہے، یہ سلب آدم سے ہے اور بطن حوا سے. تو اب قاعدہ یہ تھا کہ حابیل نے شادی کرنی تھی قابیل کی بہن سے، اور قابیل نے شادی کرنی تھی حابیل کی بہن سے، لیکن خدا کی شان ہے کہ حابیل کی بہن جو تھی وہ خوبصورت نہیں تھی، لیکن قابیل کی بہن جو تھی وہ بڑی خوبصورت تھی. تو اب قابیل کا دماغ خراب ہوا، اس نے کہا کہ جی نہیں، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں ایک بدصورت لڑکی سے شادی کروں، میں اپنی بہن سے شادی کروں، وہ بھی تو ایک لحاظ سے میری بہن ہے. حضرت آدم نے سمجھایا اللہ کے بندے یہ حکم خداوندی ہے، یہ کوئی میری بات تو نہیں ہے، اللہ نے جو حلال کیا وہ حلال ہے، جو حرام کیا وہ حرام ہے. اب دیکھو نا جی کہ زنا حرام ہے، نکاح حلال، تو ہر ایک مرنہ جو زنا ہے وہاں بھی تو رضامندی ہوتی ہے نا، لین دین ہوتا ہے، پیسے دینے ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وہ حرام ہے. اور نکاح بھی کیا، حجاب قبول ہی ہوتا ہے نا، نکاح میں نے دیا اسے کہا قبول کیا، السلام علیکم، نکاح ہو گیا. لیکن نکاح حلال ہے اور زنا حرام ہے. تو اب جناب یعنی اندازہ کریں کہ قابل نے کہا کہ جی بالکل. تو حضرت آدم علیہ السلام نے ایک حل سوچا، انہوں نے فرمایا ایسا کرو کہ تم دونوں بھائی اللہ کے راستے میں صدقہ کرو، خیرات کرو. القربا قربان، قربان کہتے ہیں ہر وہ چیز جس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اور حضرت آدم فرمائے کہ یہ سوچ لو جس کی قربانی اللہ قبول فرما لیں گے، صدقہ قبول فرما لیں گے، خیرات منظور فرما لیں گے، اس لڑکی سے وہی شادی کرے گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے،
حابیل جو ہے وہ مال مویشی کا کام کرتا تھا، بیڑے بکریاں دمبے پالتا تھا بیچتا تھا، اور قابیل جو ہے وہ کھیتی باڑی کا کام کرتا تھا. تو حابیل نے تو یہ کیا کہ اپنے مال مویشی میں سے جو سب سے بہتر اور خوبصورت اور بہت ہی اچھا دمبا تھا وہ نظر کیا. اور قابیل نے مال جان چھڑانے کے لیے، کیونکہ نیت تو تھی نہیں نا اس کی، نہ باپ کی بات پہ کوئی اعتماد تھا، اس نے بس کچھ جاؤ اور کچھ گندم کے سٹے وغیرہ اتارے اور جا کے وہ رکھ دیے. قاعدہ یہ ہوتا تھا کہ اس دور میں کہ جب بھی کوئی خیرات کریں، قربانی کریں یا مال غنیمت ہو، وہ پہاڑ پہ یا چوٹی پہ یا ٹیلے پہ یا اونچی جگہ پہ رکھ دیا جاتا، اللہ کی طرف سے آگ آتی تھی، اگر آگ آ کے کھا جائے تو آپ کی منظوری ہو گئی، اور اگر آگ نہ آئے وہ پڑا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مردود ہے. جیسے کہ علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب آپ کنکریاں مارتے ہیں جمرات پہ مینا کے اندر، تو سب اتفاق تمام علماء نے یہ لکھا ہے کہ جمرے کے ارد گرد جو کنکریاں پڑی ہیں وہ اٹھا کے نہ ماریں، باقی کنکریاں مزدلفہ سے بھی ضروری نہیں ہیں، مینا سے لے لیں، مکے سے لے لیں، راستے سے لے لیں، لیکن وہ جو اس کے ارد گرد پڑی ہے وہ نہ ماریں، چونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ استعمال شدہ ہو. اور نے کہا کہ قاعدہ یہ ہے کہ جو اللہ کا نظام تھا کہ جو کنکریاں اللہ کے ہاں مقبول ہوتی ہیں وہ اٹھ جاتی ہیں اور جو مردود ہوتی ہیں وہ پڑی رہتی. اور یہ نظام یاد رکھو اس وقت تک تھا جب تک ہم نے خود اٹھانا شروع نہیں کیا. جب ہم نے خود بلڈوزر لگا دیے ہیں تو اس کا فیصلہ اب نہیں ہو سکتا کہ کون سی قبول ہے اور کون سی مردود ہے، یا تو پڑی رہتی ہے ساری، ان کو کوئی نہ چھیڑتا، لیکن ہم نے جب چھیڑ لیا تو بات ختم ہو گئی. تو ان دونوں نے اپنی اپنی قربانی جو تھی وہ جگہ پہ رکھی، اور صبح کا آ کے دیکھا تو حضرت حابیل کی قربانی جو تھی وہ تو قبول ہو گئی، اس کو تو آگ نے جلا دیا، اور جو قابیل کی تھی وہ پڑی رہی. اب اس کو یقین ہو گیا کہ بھئی آدم علیہ السلام تو یہی کہیں گے نا، جس کی قربانی قبول ہے وہ اس لڑکی سے شادی کرے گا، لیکن باپ کے جانے سے پہلے قابیل نے کہا کہ دیکھو میں سمجھ گیا تمہاری قربانی کیوں قبول ہوئی اور میری کیوں نہیں، لاکھ ترنت تک میں تمہیں قتل کروں گا تاکہ تمہارا بات ہی ختم ہو جائے گی نا، ہو کے نہ اس لڑکی سے شادی کرو گے. تو حابیل نے دیکھیں پھر بھی کوئی زیادتی نہیں کی، کوئی تلخی نہیں کی، بلکہ بڑی محبت سے ایک قاعدہ سمجھایا کہ میرے بھائی تلخ نہ ہوں، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تبارک و تعالیٰ خیرات صدقات نماز روزہ اس کا قبول کرتے ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہیں، جو خالص اللہ کے لیے عمل کرتے ہیں. اس میں قتل کرنے کی کیا بات ہے، میری ہاتھ میں ہے کہ میں قبول کروں یا نہ کروں، لیکن یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. حتیٰ کہ اللہ نے اپنے قرآن کے لیے بھی فرمایا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، ہدایت ہے لیکن ان کے لیے جو ڈرتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اپنے پیغمبر کو سمجھایا کہ نبی آپ کیوں گھبراتے، ان نماز اندر میں یخشا، آپ تو ان کو ڈرائیں جو ڈرنے والے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو نہیں ڈرتے وہ آپ کی بات کیا سنیں گے یا کیا سمجھیں گے. ان کے سامنے قرآن پڑھو، ان کے سامنے جو مرضی ہے احادیث پڑھو، تو ان کے دل میں اللہ کا خوف تو ہے. اور ان باتوں میں دو چیزوں کا ہمیں پتہ لگا، یاد رکھیں کہ ایک تو یہ پتہ لگا کہ دنیا میں بھی اور زمین پر بھی اور آسمانوں میں سب سے پہلا گناہ جو ہوا ہے وہ حسد ہے. حسد کا کیا معنی ہوتا ہے، حسد کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی آدمی کا اچھا گھر دیکھا، اچھی گاڑی دیکھی تو کہا کمال ہے اس کو مل گیا مجھے نہیں ملا، یعنی دل میں یہ آیا کہ اس سے چھن جائے اور مجھے مل جائے، یہ حسد ہے. ایک ہوتا ہے گپتا کہ آدمی نے کسی کا گھر دیکھا، مکان دیکھا، بچے دیکھے، کہا یا اللہ اس کو مبارک کر اور مجھے بھی عطا فرما، تو یہ حسد نہیں ہوتا ہے.
حسد یہ ہوتا ہے کہ دیوال النعمت یا نخی ہے کہ میرے بھائی سے چھن جائے اور مجھے مل جائے، یہ حسد ہے. اسی لیے اللہ کے پیغمبر نے ہمیں خصوصی حکم دیا کہ لا تحاسدوا، آپس میں حسد نہ کیا کرو. تو سب سے پہلا گناہ جو ہے وہ حسد ہے، کیونکہ ابلیس لعین نے بھی آدم علیہ السلام پر حسد کیا کہ بھئی آدم اتنا اونچا ہو گیا کہ جس کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا وہ اونچا ہو گیا، اور جس کو چمکتی ہوئی آگ سے اور روشن آگ سے اور اٹھتی ہوئی آگ سے پیدا کیا اس کو ذلیل کر دیا گیا، یہ کیا ہو گیا؟ تو وہ حسد کہ آدم علیہ السلام کی شان کو دیکھ کے ابلیس جل گیا، حسد کیا، اور اسی حسد میں یہ کہا تھا کہ انا خیرم نہیں، کہ میں آدم سے بہتر ہوں، تو بہتر میں ہوں، اور مسجود الملائکہ اس کو بنایا گیا ہے. خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، آپ نے مجھے ایک روشن اور چمکدار چیز سے بنایا ہے اور اس کو ایک مٹی سے بنایا ہے. مٹی تو پاؤں میں رلنے والی چیز ہے. تو یہ پہلا گناہ جو ہے وہ حسد. اور یہاں یہ یاد رکھ لیں، سمجھ لیں کہ جو آدمی حسد کرتا ہے نا، گویا وہ اللہ کی تقدیر اور فیصلے پہ اعتراض کرتا ہے کہ اس کو کیوں ملا اور مجھے کیوں نہیں ملا. بھئی اللہ کی مرضی ہے. ایک باپ کے چار بیٹے ہوتے ہیں، ایک عالم بنتا ہے اور ایک ظالم بنتا ہے. ایک اپنے خاندان کے نام کو اونچا کر دیتا ہے اور ایک اپنے خاندان کے نام کو ڈبو دیتا ہے. یہ تو اللہ کا نظام ہے، ماں باپ ایک ہے، اولاد اسی کی ہے. ایک لڑکی ہوتی ہے ماشاءاللہ، وہ اپنے سارے گھرانے کے لیے، برادری کے لیے، قوم کے لیے عزت کا باعث بنتی ہے، اور ایک بازار میں بیٹھ کے سارے خاندان کا ناک کٹوا دیتی ہے. تو یہ تو اللہ کا نظام ہے. تو جب ہم اعتراض کریں گے یا حسد کریں، مانا ہم نے اللہ کی تقدیر کو نہیں مانا. اسی لیے سابقہ کتابوں میں ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں، حدیث قدسی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ فرمان اللہ کا ہے اور زبان محمد مصطفیٰ کی. تو اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے، من لم يرضى برضائي ولم يقضى بقضائي فليطلب ربا سوائي. اللہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ میری تقدیر پہ، میری قضاء پہ، میرے فیصلے پہ راضی نہیں، تو اس کو یہ چاہیے کہ میرے زمین و آسمان سے بھی نکل جائے اور میرے سوا کوئی اور رب ڈھونڈے. پھر میری مخلوق میری زمین میں کیوں رہتا ہے؟ اگر وہ میری زمین میں رہتا ہے تو الا لہ الخلق والامر، پھر مخلوق بھی میری ہے تو حکم بھی میرا ہوگا. تو اسی لیے حسد بہت بڑا گناہ ہے. یہاں عربوں میں بھی ایک محاورہ ہے، الحسود لا یسود، کہ حسد کرنے والا کبھی نفع نہیں اٹھاتا، کبھی کامیاب نہیں ہوتا. اور قرآن نے بھی ایک جگہ بتایا کہ میرے محبوب، یہ جو حسد کرتے ہیں ان سے کہہ دو مرتو بے غیظ، اپنے اسی غصے میں مر جاؤ، جل جاؤ کہ اللہ نے آمنا کے لال کو اتنا اونچا کر دیا کہ اللہ کا پیغمبر ایک یتیم گھر میں پیدا ہوتا ہے جس کا باپ پہلے فوت ہو چکا ہے، اور گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ مال ہے، نہ دھن ہے، نہ دولت ہے، لیکن اللہ نے وہ شان عطا فرما دی کہ ساری کائنات میں اللہ کے سوا مخلوق میں سب سے افضل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی کہیں بھی چلے جائیں، ایک دن میں کروڑ ہار لوگ ہیں جو حضور پہ صلاۃ و سلام بھیجیں گے، درود پڑھیں گے نماز میں، السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ، صحیح معنی میں یہ سلام ہے، کیونکہ یہ سلام اللہ نے نبی پہ کیا ہے. یہ کوئی میڈ ان انڈیا پاکستان لکھا ہوا نہیں ہے. یہ تو جب معراج کی رات حضور نے نیاز مندی کی، التحیات للہ، تو اللہ نے فرمایا السلام علیکم ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہ سلام اللہ کی طرف سے. اور جو ہم نماز میں درود پڑھتے ہیں، یہ درود خود حضور نے سکھایا ہے کہ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ،
فَذَلَّمْنَ السلام، سلام تو ہم نے سیکھ لیا، لیکن آپ پر درود کیسے بھیجیں؟ تو آپ نے پھر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. تو یہ درود یعنی سلام اللہ نے سکھلایا اور درود محمد رسول اللہ نے سکھلایا. تو جو مومن ہیں، جو نمازی ہیں، وہ تو وہی صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، اور جو صرف بارہویں والے عاشق ہیں اور گیارہویں والے دودھ پینے والے ہیں، وہ تو بس ان کا سلام ہی اپنا ہے، تو سلام بھی اپنا، یا نبی سلام علیکہ اور یا حبیب سلام علیکہ، ان کا تو سب کچھ اپنا ہے نا. ان کو اللہ کے نبی کا اور خدا والا نعوذ باللہ پسند ہی نہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو اللہ کی رضا پہ راضی نہ ہو، اللہ کی قضا پہ راضی نہ ہو، اس سے بدقسمت انسان کون ہے؟ پھر وہ اپنے حسد میں جلتا ہے. اچھا، اور یہ بھی یاد رکھو، حسد اسی سے کیا جاتا ہے جس کو اللہ شان دیتے ہیں. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ. اس کو بزرگوں نے سمجھایا کہ بھائی، اس درخت پہ پتھر مارے جاتے ہیں جس پہ کوئی ثمر لگا ہو، کوئی پھل لگا ہو، کوئی بغیر ٹنڈ منڈ جو درخت کھڑے ہیں اس پہ بھی جا کے کوئی پتھر مارتا ہے. تو جس بندے کی کوئی دھیلے کی عزت ہی نہ ہو، کوئی نہ پوچھتا ہو، اس سے کسی نے کیا مٹی کا حسد کرتا ہے، کھاؤ کماؤ مر جاؤ دباؤ. حسد تو اسی سے کیا جائے گا نا کہ جس کو اللہ اونچا کر، جس کو اللہ شان دے دے، علم دے دے، فضل دے دے، کسی سے اللہ دعوت کا کام لے لے. کتنے لوگ ہیں جن کے ذریعے لاکھوں لوگوں کو اللہ نے ہدایت دی ہے، کتنے لوگ ہیں جن کی تقریروں سے، جن کے دروس سے، جن کی کتابوں سے، جن کی تالیفات سے، جن کی تفسیروں سے لاکھوں انسانوں نے علم سیکھا ہے. تو یہ تو اللہ کی شان ہے. حسد اسی سے کیا جاتا ہے. جو آدمی بالکل ہو ہی کسی کام کا نہ، اسے کسی نے کیا حسد کرنا، اس نے کیا حسد کرنا. تو یاد رکھیں کہ آسمانوں میں پہلا گناہ کیا ہوا؟ حسد. اور زمین میں پہلا گناہ کیا ہوا؟ حسد. کہ قابیل نے اپنے بھائی حابیل پہ حسد کیا کہ یہ لڑکی میں شادی کروں گا. حالانکہ انسان کو سوچنا چاہیے، کبھی خوبصورت لڑکی بھی عذاب بن جاتی ہے اور کبھی بدصورت لڑکی رحمت کا ذریعہ بن جاتی ہے. یہ لا تحسبوا شرا لکم بل هو خیر لکم. اللہ فرماتے ہیں اپنی بیوی کے اندر برائیاں دیکھ کے برا نہ سمجھو، ہو سکتا ہے اس میں اللہ تیرے لیے خیر پیدا کر دے، کوئی ایسی اولاد تمہیں دے دے جو قیامت تک تیرا نام روشن کر دے. اور اگر وہ خوبصورت ہے اور جمیل ہے لیکن آوارہ ہے، بد کردار ہے، سینکڑوں لوگوں سے بیٹھ کے باتیں کرتی ہے، چیٹنگ کرتی ہے، ہر وقت گیم پہ بیٹھی ہوئی ہے، تو اس کو کیا کریں گے آپ؟ تو عزت تو اسی کی ہوتی ہے نا جی، کہ جو کسی ایک کا ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ زمین میں جو گناہ ہوا وہ بھی حسد، کہ قابیل نے حسد کیا بھائی حابیل پہ کہ اس کے نصیب میں تو خوبصورت لڑکی آئی اور میرے نصیب میں بدصورت لڑکی آئی، یہ کیا ہو؟ تو پہلا گناہ آسمانوں میں حسد، زمین میں بھی حسد. ایک اب دوسری بات بھی یہاں دماغ میں رکھ لو، آسمانوں میں بھی سب سے بڑا فتنہ، پہلا فتنہ جو تھا وہ عورت، اور زمین میں جو پہلا فتنہ ہے وہ بھی عورت. کیسے؟ کہ آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے منع کر دیا تھا کہ کھاؤ پیو مزے کرو جنت میں رہو، اس کو نندا جو کل جنا فکلا منہا رغدن حیث شئتما، بس بلا تقربا ہادی شر، اس درخت کے قریب نہیں جانا. تو اب جناب ابلیس نے وسوسہ ڈالا، اس نے دماغ میں بات ڈالی، لیکن وہ تو وسوسہ ڈال کے چلا گیا نا، اصل پھسلانے والی تو پھر ہوا ہوئی نا، جس نے حضرت آدم علیہ السلام کو بہلا کے پھسلا کے راضی کر لیا کہ کھا لیتے ہیں چکھ لیتے ہیں، کیا ہو جائے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. تو اس لیے عورت جو ہے نا جی، یہ اتنا یعنی معذور فرماتے ہیں کہ اتنی ناقصات العقل، عقل کی بھی ناقص ہے لیکن سب سے بڑے بڑے عقل مندوں کو زیر کر دیتی ہے. بڑے بڑے عقل مند جو ہیں نا جی، وہ اس کے غلام بنے پھرتے ہیں.
والدین کو چھوڑ دیں گے ماں باپ کو چھوڑ دیں گے بیوی کے لیے کہ بیوی کہتے ہیں ان کے ساتھ میرا گزارا نہیں ہوتا جی ہر وقت ساس لڑتی رہتی ہے اب میں کیسے گزارا کروں ہر وقت سسر صاحب جو ہیں تانے دیتے ہیں اشاروں سے کنائیوں سے تنگ کرتے ہیں پھر یہ ہے کہ آپ بھی بہنیں تو کام نہیں کرتی ہیں سارے گھر کا کھانا بھی میں پکاؤں جھاڑو بھی میں لگوں میں کو نوکرانی بن کے آئی تھی لہٰذا مجھے تو علیحدہ رہنا ہے تو ماں باپ کو چھوڑے گا بیوی کے ساتھ جناب علیحدہ گیا ہے تو حضرت حوا نے حضرت آدم کو بہلایا تو پہلے فتنہ جو تھا وہ عورت اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ایاکم وفتنت النساء خبردار عورتوں کے فتنے سے بچنا یہ بہت خطرناک فتنہ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم یہ تمہاری بیویاں اور تمہاری اولادیں یہ تمہارے لیے بہت بڑا امتحان ہے ذرا بچ کے رہنا ان سے ان من ازواجکم وہاں بھی پہلا فتنہ عورت کو مقدم کیا گیا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم دشمن ہے تمہارے لیکن آگے اللہ نے فرمایا کہ انتافو و تصفہو و تغفرو معاف کر دو درگزر کرو گزارا تب ہوگا سختی سے گزارا نہیں ہوگا معاف کرتے جاؤ بس برداشت کرو جو مقدر میں لکھا تھا گلے میں پڑ گیا حضرت مرزا جان جانا رحمت اللہ علیہ کی بیوی بڑی بد زبان تھی اللہ معاف کرے بعض عورتیں بڑی بد زبان ہوتی ہیں اچھا ویسے علماء جو ہیں نا ماہر نفسیات جو بڑے بڑے یعنی چوٹی کے لوگ گزرے ہیں جن نے کتابیں لکھی ہیں جنہوں نے اس علم پہ بحثیں کی ہیں وہ کہتے ہیں مرد ہو یا عورت ہو اللہ کی شان ہے کیونکہ اصل تو یہ حیوان ہے نا انسان جو ہے نا یاد رکھو مرد یا عورت کوئی بھی حیوان ہے فرق اتنا ہے کہ یہ حیوان ہے ناطق ہے بولنے والا حیوان ہے گھوڑا جو ہے وہ حیوان ہے ناہک ہے تو ہے تو حیوان نہیں اسی لیے قوت حیوانیت جب غالب آتی ہے تو درندہ بن جاتا ہے دیکھا نہیں آدمی اب یہ سوچ سکتے ہو بلا کوئی انسان کر سکتا ہے کہ کسی مرد کو اس کی بیوی کے ساتھ پکڑ کے آگ میں ڈال دو سوچ سکتا ہے کہ کوئی انسان کر سکتا ہے کوئی انسان کر سکتا ہے کہ اپنے باپ کو قتل کر دے کوئی انسان کر سکتا ہے کہ عورت اپنے یار کے ساتھ مل کے شوہر پہ مٹی کا تیل ڈال کے آگ لگا دے وجہ کیا ہے وجہ یہی ہے کہ اصل تو حیوان ہے نا تو جیسے حیوان کو سدھایا جاتا ہے نا بڑے سے بڑا شیر بھی تمہارے اشارے پہ چلتا ہے اسی طرح انسان کا بھی جب تزکیہ ہو جاتا ہے جب اس کا اندر صاف ہو جاتا ہے جب بصیرت روشن ہو جاتی ہے اللہ والوں کی صحبت میں نکھر جاتا ہے اب وہ انسان بنتا ہے ورنہ وہ تو حیوان ہے ہو تو کسی بندے اندھا بن جائے گا وہ بزرگوں نے مثال لکھی ہے نا حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے ان لکھا کہ ایک شیر جو تھا نا وہ بوڑھا ہو گیا جب مرنے کے قریب آیا تو اس نے اپنے بیٹے کو بلایا کہ میں تو مر رہا ہوں لیکن تم انسان سے بچنا تم مر گیا اب شیر کا بچہ جوان اس نے کہا یہ کیا انسان کیا انسان کون ہوتا ہے انسان اس کو تو پتا ہی نہیں نا انسان کیا ہے اس نے دیکھا ایک اونٹ جا رہا تھا اس نے کہا یہ انسان ہے لمبا چوڑا گردن دیکھو ٹانگیں دیکھو کتنا بوجھ اٹھا کے شاید ہی انسان ہوگا جس سے میرا باپ شیر ہو کے بھی ڈرتا تھا وہ بھی تو کوئی بلا ہوگی نا تو اسی سے پوچھا نا کہ نہیں جناب یہ اونٹ ہے انسان نہیں ہے اچھا پھر وہ آگے چل پڑا دیکھا تو ایک بڑا سرکش گھوڑا ہے وہ جناب چل رہا ہے جنگل میں اور دوڑے لگا ہاں یہ انسان ہوگا یہ دیکھا ہے کیسی طاقت ہے اس میں کسی سے پوچھا نے کہا جناب یہ گھوڑا ہے یہ انسان نہیں ہے کہا عجیب بات ہے تو انسان آخر کون ہے
وہ بڑا سوچتا سوچتا حیران ہو گیا، جو چیز ہاتھی دیکھے کہ یہ ہوگا، وہ کہے جی یہ بھی نہیں ہے، گھوڑا دیکھے ہوگا یہ بھی نہیں ہے. تو اس نے کہا پتہ ہے وہ انسان آخر کیا بلا ہے. تو ایک نوجوان لڑکا تھا، وہ لکڑی کا کام کرتا تھا، درخان تھا، تو آرے سے لکڑی چیر رہا تھا. تو ایک جانور نے اس کے کان میں کہا، اس نے کہا شیر صاحب یہ کھڑا ہے نا یہ انسان ہے. انہوں نے کہا یہ اتنا سر نہیں کمال ہے. انہوں نے کہا عجیب بات کرتی، یہ چار پانچ فٹ کا آدمی ہے، اس کو تو میں اگر ایک پنجہ ماروں نا تو یہ تو اس کا تو سانس بھی نکل جائے گا. اس سے مجھے باپ ڈراتا تھا. اس نے کہا جب ایسا کرتے ہیں کہ اس کو مارتا شارتا نہیں ہوں، قریب ہوں گے پتا تو کروں گا کہ آخر انسان کیا بلا ہے. قریب آیا تو وہ جب لکڑی چیر رہا تھا نا، کاٹ رہا تھا، تو لکڑی کے اندر وہ جو ہوتے ہیں نا وہ اپنے قلعے پھنسا دیتے ہیں، تاکہ بھائی اگر وہ تھکا جب تھک گیا نا بیٹھ گیا تو اس کے اندر وہ ایک لکڑی ڈال دیتے ہیں کہ بھائی یہ نہ ہو کہ پھر مل جائے، پھر مجھے دوبارہ محنت کرنا پڑے. تو پھر جب اٹھتے ہیں تو پھر وہیں سے کام شروع کرتے ہیں، پھر جب تھک جاتے ہیں تو پھر ایک اور کیل لگا دیتے ہیں. تو اس نے دیکھا کہ وہ آیا قریب میں، اور نے کہا بھی کیا کر رہے ہو؟ نے کہا لکڑی چیر رہا ہوں اور کیا کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کمال ہے تم جنگل کے شیر ہو. انہوں نے کہا میں جنگل کے شیر تو ہوں لیکن میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، میں تم سے دوستی کرنا چاہتا ہوں. میرے ساتھ دوستی کروں گا، ہاتھ بار ساتھ دوستی کروں گا، تمہاری خدمت کروں گا، تمہارے ساتھ رہوں گا، میں زیادہ تیرے کسی دشمن کو تیرے قریب آنے دوں، حیوان ہو یا کوئی ہو. یار پھر تو بڑی اچھی بات ہو گئی. انہوں نے کہا لیکن بات یہ ہے کہ تم ہو تو آخر حیوان، نہ ہو تو شیر، نہ کسی وقت اگر تم ناراض بھی ہو جائے مجھ سے تو پھر میں تو تیرے ایک پنجے کا شکار ہوں گا نا. انہوں نے کہا یار ہماری جب دوستی ہوگی تو میں کیوں بگڑوں گا. انہوں نے کہا یار دوستوں کا آپس میں جھگڑا نہیں ہو جاتا. یہ باتیں کرتے کرتے وہ سانس لے چکا تھا، اٹھا دوبارہ لکڑی کی چرائی کے لیے، اور کہا دیکھو اگر تم دوست ہو نا تو اب میں کب تک یہ لکڑیاں رکھتا رہوں گا، تم تو شیر ہو نا زور والے، اس میں زور لگا کے چیر دو، کب تک میں کھڑا رہوں گا. دیکھا ٹھیک ہے کوئی بات ہی نہیں. اور جب ہاتھ آگے دیا نا اس نے وہ لکڑی کھینچ لی، وہ ہاتھ لکڑی کے اندر پھنس گیا، شیر صاحب بنے ہوئے ہیں. اتنا بڑا لکڑی جو تھی، اتنا بڑا شریر جو تھا، اس کو اٹھا کے شیر صاحب کہاں جائیں؟ اس کا تو ہاتھ اندر آ گیا نا، اس نے آرام سے وہ کیل کھینچ لی نا، جب اس نے ہاتھ اندر دیا نا زور لگا رہے، اس نے کیل کھینچی تو لکڑی مل گئی. اس نے کہا یہ کیا کیا؟ اس نے کہا انسان کا میں تھوڑا سا نمونہ میں نے دکھایا ہے کہ انسان میں اتنی طاقت ہوتی ہے اگر وہ چاہے تو شیر کو بھی باندھ دے، اگر وہ چاہے تو گھوڑے پر بھی سواری کر لے، اگر وہ چاہے تو ہاتھی کو بھی سدھا دے. تو انسان تو تب ہوتا ہے. تو اس نے کہا یار میرا باپ کہتا تھا انسان سے تب دوستی نہ رکھنا، آج مجھے تجربہ ہو گیا. ہم نے کہا تجربہ کیا ہوا ہے؟ اب تمہاری دوستی کسی سے نہیں ہوگی. کلہاڑا اٹھایا مارا گردن کاٹ کے پھینک دی. تو ہم نے کہا یہ انسان اتنا بڑا خطرناک، انسان ایک ایسی چیز ہے، لیکن اگر انسان بن جائے تو پھر نبی ہوتا ہے، انسان بن جائے تو پھر محمد مصطفیٰ ہوتا ہے، انسان بن جائے تو پھر مسجد الملائکہ ہوتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ انسان بنے، اور اگر انسان نہ بنے تو پھر درندہ ہے. تو اس لیے اللہ نے قرآن پاک میں یہ واقعہ بیان فرمایا. تو بہرحال اس قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا. اور یہ کہتا ہے ہمیشہ یاد رکھو کہ شیطان جو ہے نا یہ کسی گناہ کے لیے آدمی کو ابھارتا ہے، کر لو کر لو کر لو. جب وہ بالکل گناہ میں آ جاتا ہے نا وہ کہتا ہے ہم تو جا رہے ہیں، اب تم جانو اور گناہ جانے. انی بری ان میں اب دور ہوں، بس میں نے تو صرف تھوڑا سا گوڑی لگانا تھا نا دیوار پہ، باقی مکھی آئیں گی، پھر مارنے والے آئیں گے، پھر دوائی پھینکنے والے، باقی کام تو پھر ہوتے چلے جائیں گے نا. شیطان تو صرف تھوڑا سا اشارہ کرتا ہے، باقی اندر کا نفس جو ہے وہ ہمیں ضریب کرتا ہے، نفس امبارہ.
تو وہ اب اس نے جب اچھا جب وہ گناہ ہو جاتا ہے تو پھر سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے ہائے میں نے کیا کیا یار افسوس ہے میں نہ کرتا دیکھو نا اب قتل کر بیٹھا اب یہ اگر پکڑا گیا تو مجھے بھی تو پھانسی ہوگی اب اس کو کیسے چھپاؤں اب جناب لاش اٹھا کے پھر رہے ہیں سمجھ نہیں آتی لاش ہے کہاں اٹھاؤں کہاں رکھوں کدھر چھپاؤں آخر اللہ نے ایک کوے کو بھیجا تو ان کا ایک کوا مر گیا تو انہوں نے آ کے راستہ انہوں نے گڑا کھودا اور اس میں کوے کو رکھا اوپر مٹی ڈال دی تو اس کو سمجھ آ گئی کہنے لگا اچھا بھائی کی لاش اس طرح چھپانی ہے لیکن افسوس ہے کہ عجزت ان اکون مثل ہذا الغراب کاش میں اس کوے سے بھی کیا گزرا ہو گیا یار ان کو جان کرندوں کو بھی پتا ہے کہ لاش کیسے چھپائی جاتی ہے مجھے پتا نہیں تھا حال اللہ کی شان یہ ہے کہ جیسے کوے نے چونکہ آدم کے بیٹے کو رستہ دکھایا تھا نا کہ لاش کیسے دفن کرو اسی طرح آج تک بھی ہماری عورتیں کوے کی آواز سنیں تو کہتی مہمان آ رہے ہیں ان کو بھی راستہ بتاتا ہے کوا ہی بتاتا ہے ان کو بھی راستہ کوا بتا او دیکھا نا کوا ٹاں ٹاں کر رہا ہے وہ کوئی آ رہا ہے آج گھر میں آج کوئی مہمان آیا ہے آج کسی نے آنا ہے تو معلوم یہی ہوتا ہے کہ یہ اسی قابیل کی سنت پہ عمل کرتی ہے کہ اس کو بھی تو کوے نے سبق پڑھایا تھا نا تو بہرحال اب جناب اس نے دفن کر دیا اور فاصبح من النادمین اب جناب ندامت ہوئی ہائے میں نے کیا کر دیا ہائے میں نے کیا کر دیا لیکن ندامت توبہ کے معنی میں نہیں تھی وقتی شرمندگی تھی جیسے کوئی بھی برا کام ہو تو آدمی کو ایک نہ ایک وقت جھٹکا تو لگتا ہے بڑے سے بڑا شرابی ہو جب نشہ ٹوٹتا ہے اس کو ایک دفعہ تو سوچتا ہے یار کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے اس لیے آگے اللہ نے فرمایا کہ من اجل ذلک کتبنا علی بنی اسرائیل اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ پھر ہم نے لکھ دیا حکم جاری کر دیا اور قیامت تک کے لیے قاعدہ جاری فرما دیا کہ اگر کوئی آدمی انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض کہ اگر کوئی بندہ کسی کو کسی بدلے میں نہیں کہ انہوں نے مارا تو اس نے بدلہ لیا نہیں نہیں بغیر کسی یا مقصد زمین میں فساد ہے جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں نا جی کہ کوئی دشمنی نہیں ہے وہ ان کو جانتے بھی نہیں ہیں وہاں آگے جناب بم مار دیں گے کہہ کر مار دیں گے اور بے گناہ بچے عورتیں مرد تڑپتے تڑپتے مرد وہ جانتے بھی نہیں وہ کون لوگ ہیں کیا ہے کہ انہوں نے تو اپنے پیچھے جو ان کے دشمنوں کے سازشیں ہوتی ہیں ایجنسیاں ہوتی ہیں ان سے مار لینا ہوتا ہے مار لیا الحکم کے مطابق جا کے ایک دھماکہ کر دینا ان کو اس کی غرض ہی نہیں ہے کہ مرنے والے کون ہیں اسی لیے حضور نے فرمایا تھا کہ یہ بھی علامات قیامت میں ہے کہ ایک وقت آ جائے گا لا تدری القاتل قاتل کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ مقتول کون ہے اور مرنے والے کو بھی یہ پتہ نہیں ہوگا کہ یار مجھے کیوں مارا گیا میرا کیا گناہ ہے میں تو ٹرین میں جا رہا تھا میں تو بس میں جا رہا تھا میں تو اپنے گھر جا رہا تھا وطن جا رہا تھا عید کے لیے جا رہا تھا میرا کیا گناہ تھا یہ اس کو کہتے ہیں فساد پھر عرض کے زمین اللہ کی زمین کے اندر فساد پھیلانا کہ نہ کوئی دشمنی ہے نہ کوئی ادلا بدلا ہے قدر کر رہا ہے تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے پھر یہ لکھ دیا اس بات کو من اجل ذلک کتبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا اللہ فرماتے ہیں جس نے کسی ایک کو قتل کیا اس نے گویا ساری انسانیت کو قتل کر دیا کیسے ساری انسانیت قتل کہ اس کے نزدیک ایک کا قتل ہو یا سو کا قتل ہو برابر ہے اور اسی طرح بعض علماء نے فرمایا کہ اس کا معنی یہ بھی ہے کہ اگر ایک کو قتل کرے گا تب بھی جہنم اور سو کو قتل کرے گا تب بھی جہنم اس لیے فرمایا کہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل
الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. لیکن جس آدمی نے کسی کو بچایا اور یہ عقیدہ رکھا کہ میں کبھی کسی کو قتل نہیں کروں گا مگر اس کو جس کا اللہ حکم دے گا کہ جہاد میں کافروں کو قتل کرو, اس کے بجائے میں کسی کو قتل نہیں کروں گا, تو گویا وہ ساری انسانیت کے بچانے والا ہے, ساری انسانیت کی حفاظت کرنے والا ہے. تو ایک کا قاتل پوری انسانیت کا قاتل ہے اور ایک کو بچانے والا پوری انسانیت کے بچانے والا ہے. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ, اللہ نے فرمایا ان کے پاس ہم نے اپنے پیغمبر بھیجے, اپنے رسول بھیجے, انہوں نے آ کے ان کو ہدایت کی. ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ, پیغمبر آنے کے بعد, ہدایات آنے کے بعد, لیکن ان میں اکثر جو تھے وہ پھر زمین میں فساد کرنے والے, حد سے نکلنے والے تھے. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ینفوا من الارض ذالک لہم خزی فی الدنیا ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. اب اللہ نے فرمایا کہ ان کی سزا کیا ہے جو اللہ کے رسول سے قتال کرتے ہیں. یاد رکھو کہ اللہ کے رسول سے کون قتال کر سکتا ہے, تو اس لیے علماء نے فرمایا مانا یحاربون اللہ ورسولہ اے اولیاء اللہ و اولیاء رسولہ, اللہ کے ماننے والے, اللہ کے چاہنے والے, اللہ کے نبی کے چاہنے والے, تو جو ان کو قتل کر رہا ہے تو گویا وہ اللہ سے جنگ کر رہا ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے من آزا لی ولیا فقد آزمتہ بالحرب, جس آدمی نے میرے دوست کو دکھلایا, میرے ولی کو دکھلایا, میرے محبوب کو دکھلایا, تو اس نے گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنگ کی ہے, اللہ پھر اس کے ساتھ بدلہ لیں گے. اس لیے جیسے آتا ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, جو اللہ کو ایزا پہنچائے, اب اللہ کو کون ایزا پہنچا سکتا ہے, لیکن جب آپ اس کے رسول کو ایزا پہنچاتے ہیں, جب آپ اس کے صحابہ کو ایزا پہنچاتے ہیں, جب آپ مومنین کو ایزا پہنچاتے ہیں, تو گویا اللہ کو ایزا پہنچا رہے ہیں. جیسے حضور نے فرمایا کہ من آزاہم فقد آزانی, جس نے میرے صحابہ کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی, ومن آزانی فقد آز اللہ, اور جس نے مجھے تکلیف پہنچائی اس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی, ومن آز اللہ فیوشک ان یأخذہ, اور جس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی قریب ہے کہ اللہ اس کو اپنے عذاب میں پکڑ لے. تو اب اللہ نے فرمایا دیکھیں کتنی بڑی سزا ہے, فرمایا یسعون فی الارض فسادا, اور زمین میں فساد چل, ایو قتلو ان کو قتل کیا جائے, او یسلبو یا ان کو پھانسی دی جائے, یا ان کے ہاتھ پاؤں الٹے کاٹے جائیں. کیا مانا, دائنا ہاتھ بایاں پاؤں, بایاں ہاتھ اور دانا پاؤں, او ينفوا من الارض, یا ان کو زمین سے نکال دیا جائے, ملک سے نکال دیا جائے, یہ ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے. اور ذالک لہم, یہ جو سزا ہے, خزی فی الدنیا, یہ تو دنیا میں رسوائی ہے, ذلت ہے, ولہم فی الآخرت عذاب عظیم,
اور ان کے لیے آخرت میں بہت بڑا عذاب ہے. یہ تو صرف دنیا کی رسوائی ہے. کتنی بڑی سزا ہے کہ قتل کر دو یا سولی پہ لٹکا دو یا ہاتھ اور پاؤں الٹے کاٹ دو. اب اس سورت کے آیات کے نزول کے بارے میں ایک قول مبارک یہ ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قبیلہ اوکلب اورینا, یہ دو قبیلے ہیں, ان کے کچھ لوگ آئے حضور کی خدمت میں, ظاہر ایمان لے آئے, مدینے میں رہے, لیکن اصل میں وہ منافق تھے, اور ان کو بیماری ہو گئی استسقاء کی, ان کے پیٹ جو تھے وہ بڑھ گئے, اور انہوں نے گویا کہ ان کو مدینے منورہ کی ہوا بھی موافق نہ آئی, تو حضور نے حکم دیا کہ ان کو لے جاؤ اور یہاں صدقہ کے اونٹ ہیں نا, وہاں اونٹوں میں جا کے ان کو وہیں رکھو, اور اشربو من البانہا و ابوالہا, تم لوگ جو ہو دودھ اونٹ کا دودھ بھی پیو اور اونٹ کا پیشاب بھی پیو. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اونٹ کا پیشاب جو ہے اس کا پینا حلال ہے. وہ کہتے ہیں بول بایو کر لحم, دلیل کیا, وہ کہتے ہیں کہ حضور نے حکم دیا, حدیث ہے کہ اشربوا من البانہا و اقوالہا, کہ ان کو اونٹوں کا دودھ بھی پلاؤ اور پیشاب بھی پلاؤ. لیکن امام حنیفہ فرماتے ہیں وہ بیمار تھے, وہ مریض تھے, مرض کے طور پہ ان کو یہ حکم دیا گیا, ورنہ اور کسی مسلمان سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے پیا ہو پیشاب, یا تو اور بھی تو پھر کسی صحابی کی دلیل ہونا کہ اس نے کبھی پیشاب پیا ہے. وہ تو مریض تھے اور پھر منافق تھے. بہرحال جناب وہ کچھ دنوں کے بعد ٹھیک ہو گئے. جب ٹھیک ہوئے تو ان نے بدبختوں نے کیا کیا, وہ جو حضور کے وہاں خادم تھے نا جو اونٹ چراتے تھے اور صدقے کے اونٹ کو حفاظت کرتے تھے, ان کو انہوں نے قتل بھی کر دیا, ان کی آنکھوں میں بھی چھرے مارے, ان بیچارے بے گناہوں کے, اور حضور کے صدقے کے اونٹ بھی لے کے بھاگ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی تو آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ فوراً تیز رفتار گھوڑوں پر ایک دستہ تیار کرو اور ظالموں کا تعاقب کرو, ان کو پکڑ کے لاؤ. اب وہ اونٹوں پہ مزے مزے سے جا رہے تھے اور صحابہ تو پھر برک رفتار گھوڑوں پہ سوار ہو کے اور تو شاہین بن کے اڑے اور جا کے پکڑا اور سب کو حضور کے سامنے پیش کیا. تو اللہ نے یہ آیت نازل کر دی کہ ان کی سزا کیا ہے, ان کی سزا یہ ہوگی. زندگی باقی تو بات باقی انشاءاللہ. جدے میں روزگار کے سلسلے میں ہیں, جمعہ کی نماز کے لیے بیت اللہ آتے ہیں, طواف کرنے سے قاصر رہتے, کوئی بات نہیں, اگر کوئی آدمی جدے سے آتا ہے اور جمعہ پڑھتا ہے طواف نہیں کر سکتا, کوئی بات نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, اگر موقع مل جائے بڑی سعادت ہے, نہ ملے تو جمعہ مل جانا یہ بھی بڑی بات. ہم ڈرائیور ہوتے ہیں تھکے ہوئے بھی, بھائی کوئی بات ہی نہیں ہے, طواف ملے ملے کرو, نہ کرو نہ کرو. قسم توڑنے کا کفارہ, دیکھو یاد رکھو, ایک ہے کہ آدمی نے جھوٹھی قسم کھائی, وہ تو بہت بڑا گناہ ہے, اس کا تو حل ہی کوئی نہیں ماسیوا توبہ. ایک ہوتا ہے کہ آدمی غلطی سے کوئی قسم کھا بیٹھتا ہے جو نہیں کھانی چاہیے, مثلا قسم کھا لی کہ میں بھائی کے گھر نہیں جاؤں گا, یہ تو زیادتی ہے. صلہ رحمی کا اللہ رسول نے حکم دیا, تم قسم کھا رہے ہو بھائی کے گھر نہیں جاؤں گا, کیوں؟ اس حکم میں ہے کہ ایسی قسم کو توڑ دیا جائے, چونکہ یہ حکم کے خلاف ہے اور احکام اسلام کے خلاف ہے اور انسانیت کے خلاف ہے. اس کا کفارہ کیا ہے؟ اطعام و عشرہ مساکین, کہ دس مسکینوں کو دو وقت کا کھانا کھلائیں, یا پیسے مقرر کر کے ان کو پیسے تقسیم کر دیں, یا ان کو کپڑے دیں. ایک آدمی نے نوز الحج کو عرفات سے جب سورج ڈوبنے کا وقت آیا احرام باندھا اور مزدلفہ کی طرف چل پڑا, اس کا کوئی حج نہیں. احرام جو ہے وہ تو اس کو میقات سے باندھنا چاہیے تھا, اس کو احرام عرفات میں تو نہیں باندھنا چاہیے تھا, اس کو احرام جو ہے وہ جہاں سے آ رہا ہے وہاں سے باندھنا چاہیے.
اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ چونکہ اس نے احرام بھی باندھ لیا اور نیت بھی کر لی ہے تو انشاءاللہ اس کا حج ہو جائے گا. کہ اس نے احرام باندھا ہے, اب اس نے ڈر کے مارے میقات سے احرام نہیں باندھا, اندر کراس کر کے آ گیا ہے تو وہاں احرام باندھ لیا ہے, تو چلو اس کو وہ دم تو پڑ جائے گی میقات کے تجاوز کی, لیکن اس کا حج ہو جائے گا. ہاں اگر کوئی مکے میں رہنے والا ہے تو اس کا عرفات میں احرام باندھے حج نہیں ہوگا, لازمن حدود حرم میں احرام باندھے. بہرحال گزارش یہ ہے جی کہ شادی کے وقت میں مہر اتنا لکھ دیتے ہیں, نہ لکھیں, لکھ دیتے ہیں کیا زبردستی لکھ دیتے ہیں, نہ کرو شادی کو میں نہیں دے سکتا. جب آپ لکھنے میں راضی ہو تو بھرو, پھر زمین بیچو, کپڑے بیچو, گھر بیچو, وہ تو تمہیں دینا ہے, ورنہ اس وقت نہ لکھو. باقی یہ ہے کہ لڑکی کے والوں سے جہیز کا مطالبہ کرنا بالکل حرام ہے لڑکے والوں کے, الٹا ان سے کہے کہ ہمیں پیسے دو, ہمیں موٹر دو, ہمیں فریج دو, ہمیں گھر بنا کے دو, ہمیں سوفہ سیٹ لے کے دو, یہ تو ظلم ہے. کہ نعوذ باللہ وہ الٹا ہے, انہیں کھانا چاہتا ہے بیوی کے گھر سے. یہ بالکل حرام ہے کہ آدمی بیوی کی کمائی کھا لے. کھیتی باڑی کا عشر جو ہے دسواں حصہ, میرا بھائی گندم مثال کے طور پہ دسواں نکلی ہے ایک من عشر, دس کلو ٹماٹر نکلے ہیں مثال, ایک کلو اصحاب کا آنا مطلق ہوتا ہے دوست, جس کے ساتھ دوستی, اصحاب الفیل ہاتھی والے, ہاتھیوں کے دوست. تو جو جہنمی ہے وہ جہنم کے دوست, جو جنتی ہیں وہ جنت کے دوست, جو صحابہ ہیں وہ ایمان والوں کے دوست, جو کافر ہیں وہ کافروں کے دوست. میں نے حج پر پچھلے سال دیا, میں نے پاکستان جانا, بالکل طواف الوداع کریں, ہمارے مسجد پرانی ہو گئی ہے کچھ کہ باہر والے کو اسی بھی بات یاد رکھو, جو مسجد ہے پرانی ہو جائے, بوڑھی ہو جائے, کچھ ہو جائے, وہ مسجد رہے گی. اگر وہاں نماز نہیں ہوتی اس کو بند کر دو, لیکن مسجد رہے گی, وہ کسی دوسرے کام میں نہیں لگائی جا سکتی. یہاں نیت ہو جائے مسجد کی, اللہ کے گھر کی, اللہ گھر. اللہ کشمیر پہ رحم فرمائے, کشمیری مسلمانوں پہ رحم فرمائے, اللہ ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے, اللہ تبارک و تعالی تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, عرب میں ہیں, عجب میں ہیں, شرق میں ہیں, غرب میں ہیں, یا اللہ اس وقت تیرے نبی کی امت بڑے امتحان سے گزر رہی ہے, یا اللہ ان پہ رحم فرما. میری بہن کینسر کی مریضہ ہے, اللہ شفا عطا فرمائے. بھائی زمزم پہ یقین رکھو, زمزم ہر بیماری کی شفا ہے, حبت السودا ہر بیماری کی شفا ہے, شہد ہر بیماری کی شفا ہے. ان چیزوں پہ بھروسہ رکھو, یقین رکھو, دوا بھی کرتے رہو. ریٹائرمنٹ کے بعد جو پینشن دی جاتی ہے بالکل جائز ہے, تو اسی کو جو آپ نے 20 سال نوکری کی اس کے بعد ریٹائر ہوئے, اب پینشن تو آپ کی اسی خدمات کے بدلے میں دی جا رہی ہے نا, کوئی نہیں, بالکل جائز ہے. کہ اگر ابو طلحہ دعا مانگ رہے تھے اور ایک صحابی نے کہا, ایک گھرا ہوا قصہ ہے, ہمارے دوست مینا میں ڈیوٹی کر رہے تھے, سستی کی وجہ سے 6 دن بعد حج کا طواف کیا, اور ڈیوٹی تو کر رہے تھے نا, بندوں کی ڈیوٹی میں تو سستی نہیں تھی, اللہ کی ڈیوٹی میں سستی تھی, طواف تو ہو گیا لیکن ایک دم ادا کریں, وہ بندوں کی ڈیوٹی میں تو کوئی سستی نہیں آئی, نہ مینا میں, نہ عرفات میں, نہ کسی جگہ.
پیسے ملتے تھے نا وہاں نقد, اور یہ تو جنت ادھار پہ, اس کے لیے تو ایمان کی ضرورت ہے. کوئی حدیث ہے کہ کہا ہو کہ میں پسند نہیں کرتا, مجھے تو نہیں سمجھا کیا پسند نہیں کرتا. آج کل جو لوگوں کو قتل کرتے ہیں بالکل وہ فساد فی الارض ہے. اگر اسلامی حکومت ہو وہ تو یہی سزا دے گی, یا قتل یا پھانسی یا ان کے ہاتھ پاؤں الٹے کاٹے جائیں. پھر مجال ہے کوئی فساد ہو, تم اسلامی حدود جو نہیں مانتے اس کا کیا علاج. ہر ڈویژن میں ایک چور کا ہاتھ کاٹ دو, اگر چوری ہو جائے نا وہ اسے لکھوا دو میں پیسے دوں گا. یہ تو مزہ ہے نا جی, چوری کرتے ہیں ڈاکہ مارتے ہیں, بینک سے 50 لاکھ لوٹ لیا, 2 لاکھ دے کے چھوٹ گئے, 48 لاکھ گھر میں بیٹھ کے کھاٹتے رہے. اچھا پکڑے بھی گئے تو 1 سال سزا ہو گئی, روٹی بھی حکومت کے ذمے, 4 دیواری بھی حکومت کے ذمے, مکان بھی حکومت کے ذمے, پیشی پیر باقاعدہ آگے پیچھے اسکواڈ ہوتا ہے, پہرا بھی حکومت کے ذمے. اس سے بڑی مزہ ہے چوری, پھر وہ چوری کیوں نہ کرے, اس کو ہاتھ کاٹ دو دنیا کے لیے عبرت بن کے پھرے, مزہ آئے پھر چوری کرے. کوئی آدمی عمرہ کر رہے ہیں مطاف پر غسل کر کے پیر دھونا بھول جائے, مطاف پر غسل کر کے احرام بھی باندھ لیا, گالی بھی چل پڑی. اچھا مطاف نہیں ہوگا, میقات کہہ رہا ہوگا, میقات پہ غسل کر کے پیر دھونا بھول جائے تو کوئی بات نہیں. اگر جگہ نیچے پکی ہے, پانی اوپر آ رہا ہے, یعنی پاؤں بھی دھل رہے ہیں, وہ تو ہوتا ہے کہ بھائی اگر آدمی ایسی جگہ پر ہے کہ نیچے پلیت ہے تو غسل کر لے, پاؤں بعد میں رہ رہا ہو کے دھو لے. تو اگر یہاں تو بڑا سسٹم ہوتا ہے, باقاعدہ تازہ پانی بہ رہا ہے, جا رہا ہے اندر, دھل گئے, کوئی بات نہیں, انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. واللہ اعلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, تب علينا انك انت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام, يا ذا الجلال والاكرام, يا ذا الجلال والاكرام. اللهم استرنا بسترك الجميل, اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم برهم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين الناجحين الراشدين الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين.